جناب صدر، آج مجھے جس موضوع پر لب کشائی کا موقع ملا ہے وہ ہے یوم دفاع پاکستان۔ وطن کی فکر کر اے نادان، مصیبت آنے والی ہے۔ وطن کی فکر کر اے نادان، مصیبت آنے والی ہے۔ تیری برات مشورے ہیں آسمانوں میں۔ کسی شاعر نے کیا خوب کہا، جس ضرورت ہوگی تمہاری دے۔